बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद सलाम अर्ज़ करता हूँ मौला कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी अहल बैत अतहर पर। नाज़रीन, मैं हूँ आपका भाई सज्जाद सिफरा मदीना मुनव्वरा से। आज जो है 11 ज़ुल्क़अदा है। माशाअल्लाह मदीना मुनव्वरा में हुज्जाज कराम की बहुत बड़ी तादाद हो गई है और मस्जिद नबी में माशाअल्लाह बहुत ही रौनकें हैं। हुज्जाज कराम की बहुत बड़ी तादाद है और इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको अंदर भी दिखाएंगे, क्योंकि अंदर जो है माशाअल्लाह फुल हो गया है। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे अंदर के मनाजिर और अज़ान भी सुनाएंगे इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह हरम नबी के बहुत ही खूबसूरत मनाजिर हैं। यहाँ जो है इंडोनेशिया के हुज्जाज की तादाद बहुत ज़्यादा है और यहाँ बहुत ही दिन ब दिन ही जैसे ही हज नज़दीक आ रही है हुज्जाज कराम की तादाद माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा हो रही है हरम नबी में और मदीना मुनव्वरा के बाज़ारों में और गलियों में माशाअल्लाह रौनकें ही रौनकें हैं। बहुत ही खूबसूरत मनाज़र हैं हरम नबी के जो आप देख रहे हैं। माशाअल्लाह हुज्जाज कराम के ग्रुप यहाँ पहुँच गए हैं पूरी दुनिया से। वेरी ब्यूटीफुल व्यू ऑफ हरम नबी। माशाअल्लाह अंदर चलते हैं क्योंकि अंदर के भी मनाज़र आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह और अज़ान भी होगी और अज़ान के बाद इंशाअल्लाह मौला कायनात के दर पे इंशाअल्लाह हाज़िरी देंगे। अज़ान सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। माशाअल्लाह आप लोगों ने अज़ान सुनी है। रब्बुल कायनात आपको मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत नसीब फरमाए। माशाअल्लाह आप देख रहे हैं हुज्जाज कराम की तादाद मस्जिद नबी बिल्कुल अंदर से फुल है और बहुत ही वेरी ब्यूटीफुल व्यू इनसाइड मस्जिद नबी। माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है और इसमें आप देख रहे हो हुज्जाज कराम की बहुत बड़ी तादाद है, अंदर से फुल हो गई है। और आपको दिखाते हैं फ़ानूस जो है, ऐसे फ़ानूस जो आपको ये दायरे में नज़र आ रहा है फ़ानूस, ये मस्जिद नबी ऐसे तकरीबन सैकड़ों की तादाद में लगे हुए हैं और बहुत ही बड़े हैं। लेकिन ये एक आदमी मुझे बोल रहा था आदमी कि ये सोने के बने हुए हैं। माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत फ़ानूस है। ऐसे हज़ारों मन जो है तकरीबन यहाँ
سونا لگا ہوا ہے مسجد نبوی کے اندر، اور سب بہن بھائی مل کے مولا کائنات کے در پہ مسجد نبوی میں سلام اپنی اپنی حاجات مانگتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین، الصلاۃ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا جبار یا غفار یا ستار علیب اللہ۔ میرے جتنے ویورز ہیں، ویڈیو واچ کرنے والے ہیں، سبسکرائبر ہیں، ویورز ہیں، میرے ذمہ دعا لگائی ہے رب الکائنات ان تمام کی حاجات منظور و مقبول فرما۔ عرشِ بھی ہے ظاہر مائی، رب الکائنات ان کی صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، حج عمرہ کی سعادت نصیب فرما۔ اشفاق بھائی ہے رب الکائنات ان کی وائف بیمار ہے، اپنے حبیب کے صدقے ان کو شفاء کاملہ عطا فرما۔ امتیاز بھائی ہیں رب الکائنات ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ، جتنے ہی میرے دوست ہیں، محسن سلیم ہے، وہ بیمار ہیں، رب الکائنات ان کو شفاء کاملہ عطا فرما، ان کے رزق میں وسعت عطا فرما۔ یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ۔ نعت نبی سرکار پڑھتی ہیں، میری بہن انڈیا سے ہیں، رب الکائنات ان کے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، ان کو حج عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ پاکستان سے سیم وڑے چھے، رب الکائنات ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ انڈیا سے کنیج فاطمہ ہیں، رب الکائنات اس کی دیدی حاجات منظور و مقبول فرما۔ سنبل جی ہیں اور ان کی دوست جو ہیں، رب الکائنات ان کی دینی و دنیوی حاجات منظور و مقبول فرما۔ دلی خواہشات ہیں ان کی، میرے مولا دلوں کے راز جاننے والے ہیں، ان کی دلی حاجات منظور و مقبول فرما۔ شعیب بیڈی ہیں، رب الکائنات ان کی حاجات منظور و مقبول فرما۔ یاسر بھائی ہیں، رب الکائنات ان کو مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرما۔ اور بھی جتنے ہی میرے ویورز ہیں، سبسکرائبر ہیں، میرے ذمہ دعا لگائی ہیں، یا رب الکائنات ان کی صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما۔ مریم بہن ہے، رب الکائنات ان کی دلی حاجات منظور و مقبول فرما۔ یا رحمان اللہ یا رحیم اللہ یا کریم اللہ، ہمارے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما۔ آخر میں آپ کے بھائی کی ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن کو آل پہ کلک کیجئے، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن اب تک پہنچتا رہے۔ یہ سلسلہ دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جاری و سارے رہے۔ رب الکائنات آپ کی تمام حاجات منظور و مقبول فرمائے۔ رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ اور حج و عمرے کی سعادت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔